السلام عليكم. سبحان الله. جدارِ جنابِ حیدرِ قرار کو شیرِ خدا حکومت حشر تک بھارت کے خواجہ کو وہ پل میں رات کو دن صبح کو وقت مسا کر دے آہا سورج نے جو چاہے حبیب کبریا کر دے وہ چاہے عصر کر دے ظہر یا فجر عشاء کر دے بریلی سے مدینے تک بڑا مضبوط ہے ٹاول ملے گی حشر میں ہم کو نبی کے نور کی چادر میرے شمس دعا کر دے